کہ مسلمانوں سے غزوہ ہند کی بات کریں, سنو بے شرموں, سنو بے شرموں جو ہماری وفاداریوں پر شک کرتے ہیں. بھارت کی آزادی کی جنگ میں پہلا کالا پانی کی سزا کاٹنے والا حیدرآبادی تھا. دس ٹائم ہی از شیکن, ہی از شیکن ٹو دی ایکسٹینٹ دیٹ ہی از چینجڈ ہز لینگویج. بھائی آپ بھاشا بدل دیے ہو, آپ پورے دنیا کو دکھا رہے ہو کہ ڈر شروع ہو گیا ہے, جنگ تو اس کے پہلے ہی شروع ہو گیا ہے. اور آپ اور ہم جانتے ہیں وہ کون سی ایسی طاقتیں ہیں جو آپ کے اور ہمارے دلوں کو توڑنا چاہتی ہے, جو ہماری اس محبت کی تہذیب میں زہر بھرنا چاہتی ہے. تو ہم کو اور آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ جو نفرت آمیز باتیں ہیں, جو لوگ دلوں کو توڑنے کی بات کرتے ہیں, جو لوگ گھروں کو توڑنے کی بات کرتے ہیں, آپ کو اور ہم کو مل کر ایسی طاقتوں کو کمزور کرنے کی ضرورت ہے. جیسے پھرتے رہتا ہے چکر, کال کا چکر, اسد بھائی تو ماہر ہے, ہی کین ہیل چینج اینی نمبر آف سٹیٹمنٹس. ریسنٹلی ہی سیز کس کا باپ کا جاگیر ہے ایودھیا, اس کا چھوٹا بھائی بولتا ہے 15 منٹ دے دو. دیز آر دا پیپل ٹوڈے وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ پیس. مسٹر اسد جی آپ بند کرو یہ ناٹک ڈراما کرنا, ہم بھی کچھ کچے گولیوں سے کھیلے سو لوگ نہیں ہیں. وی نو واٹ یو آر. Till date, other than a hatred speech, what have you spread in Muslims? All the fraternity of women, what have you given? Why were you against the triple talaq? Why were you against the UCC? Why are you against 33%? When you are against all these things, you want to tell you are a man who is propagating peace? So, my chief CM ne mujhse pucha ke kitni rakam ki aapko zarurat hai. میں نے کہا یہ چار کام کرنے کے لیے بہت زیادہ رقم ہے کی ضرورت ہے, اگر آپ کم سے کم 120 کروڑ روپے دے دیں گے تو یہ کام شروع ہو جائے گا. تو مجھے دو دن کے بعد سی ایم نے فون کر کے بتایا کہ میں نے 200 کروڑ روپے کا جیو جاری کیا, اسد صاحب آپ یہ روڈ وائڈنگ کا کام کروائیے. تو میں چیف منسٹر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. پرائم منسٹر مودی جی ہیز بین آلویز ٹیلنگ یو, وی نو دیٹ recently in his one simple visit here 9000 crores he has sanctioned Telangana state irrespective not being in the state government here. Asad ka to ye basic zimmedari hai bhai, aap MP rehkar AMI party ka local sare MLAs aapke paas Hyderabad ke rehkar aap ye bol ke apne aap ko mahaan samajhte ho, you think great? I don't think so.